السلام علیکم ایوری ون، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا سب سے بڑا تعلیمی رہنمائی کا یوٹیوب چینل عثمان خان ٹی وی۔ دوستو آج کی ویڈیو میں آپ کو دینے لگی ہیں ایک اچھی خبر۔ پاکستان میڈیکل کمیشن نے نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز کے ایک پرائیویٹ میڈیکل کالج فضائیہ روت میڈیکل کالج کے بعد یو ایچ ایس لاہور کو بھی ایک مزید میڈیکل کالج میں داخلوں کی اجازت دے دی ہے۔ بہت جلد ان شاء اللہ تعالیٰ نمز کی طرح ایک یو ایچ ایس میں بھی ایک مزید میڈیکل کالج کے داخلے اوپن ہونے والے ہیں۔ دوستو آپ کو لیے چلتے ہیں وتیم میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج، جو کہ آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں، راولپنڈی میں واقع ہے۔ پہلے یہ صرف ڈینٹل کالج تھا اور اب یہ میڈیکل کالج بھی بن گیا ہے، یعنی ایم بی بی ایس کے لیے یہاں پر اجازت دے دی گئی ہے۔ 100 سیٹس وتیم ڈینٹل کالج کو اب وتیم میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا نام دے دیا گیا ہے، یو ایچ ایس لاہور سے ایفیلیٹڈ ہے۔ 100 سیٹس کے لیے یہاں پر داخلے کی اجازت دی گئی ہے اور اب داخلہ پروسیس یو ایچ ایس لاہور کے ذریعے ہوگا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور داخلوں کا اشتہار جاری کرے گی۔ پاکستان میڈیکل کمیشن نے اس چیز کی منظوری دے دی ہے۔ دوستو مزید معلومات کے لیے آپ یہاں پر سکرین پہ وتیم میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا کانٹیکٹ نمبر اور ایڈریس وغیرہ ای میل دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو شیئر کیجئے گا دوستوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد یو ایچ ایس لاہور اس حوالے سے سرکاری نوٹیفیکیشن جاری کر دے گا۔ اپنا رکھے گا خیال، ویڈیو کو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔